अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। बड़े बेहतरीन, आप हमारे मोहसिनीन में से हैं जो हमारे सामीन के लिए भी हमारी जो आज हमारी सीखो सिखाओ की एक नशिस्त लगती है, उसमें आप बड़ी अच्छी उम्दगी के साथ बहुत सारी बातें और हमारे ज़हनों को खोल जाते हैं। आप कभी आपने बताया कि वो जो माइंड फॉग थी उस पर बड़ा उम्दा आपने, और फिर फिक्स माइंड सेट और जो प्रोग्रेसिव माइंड सेट्स पर भी आपने कि कैसे मुतहर्रिक और डायनामिक किस्म की सोच को जन्म दिया जाता है। तो आज हमारा बात वही सोच की है, और मैं तो यहाँ तो सोच के अलावा बात नहीं कर रहा होता हूँ। कोशिश ये होती है कि सोच की उस ताकत को हम कैसे इस्तेमाल करें। राइट जनाब सर, इसका सोच जो है जस्ट लाइक ए बीज, सीड है आपकी। हाँ, और इस सीड के आप जिस तरह से जानते हैं कि तमाम प्लांट की जो इब्तिदा है उसी से होती है। हाँ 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 हाँ। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ और इसके अलावा जो नेपोलियन हिल है, नेपोलियन हिल को तो मैं ये कहता हूँ कि समझ लें कि सेल्फ हेल्प या जो मोटिवेशन जो इंडस्ट्री है उसका बाप है। 1939 में उनकी बुक आई थी थिंक एंड ग्रो रिच। थिंक एंड ग्रो रिच। हाँ, यानी अगर आप गरीब पैदा भी हो गए तो कोई बात नहीं, लेकिन मरना नहीं गरीब आप। हाँ, लेकिन वो एक्चुअली मैं उसको थोड़ा सा दूसरे डायनेमिक से मैं देखता हूँ जी। उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की है कि व्हाट यू थिंक व्हाट यू आर, यानी आप वही हो जो आप सोच रहे हो। हाँ, आप जो खा रहे हो, पी रहे हो, बैठ रहे हो, जो कुछ कर रहे हो वो नहीं हो, आप वो हो कि जो कुछ आप सोच रहे हो। तो सीड का जिस तरीके से मैंने मिसाल बताई कि ये जो है इस तरीके से सोच का वो होता है, उसके बाद आदत, और आदत के बाद कैरेक्टर, और कैरेक्टर के बाद सेल्फ जो है बिलीफ वगैरह, ये सारा कुछ है। दुरुस्त है, दुरुस्त है। आप सर ये देखें कि आपने अपनी कभी जिंदगी में किसी फॉर्चूनर गाड़ी पे या मर्सिडीज गाड़ी पे या और जो भी आला इस तरह की प्रोडक्ट है उसमें कोई चप्पल या जूता बंधा हुआ या कोई इस तरीके का कोई तावीज या कोई ऐसी चीज देखी? हाँ, हाँ, नहीं, कभी नहीं। या आपने देखा होगा रिक्शे पे, सुजुकी पे, टेम्पो पे, या कोई चिंची वगैरह पे? क्यों ऐसा होता है? ये उनकी सोच है, ये उनकी सोच होती है कि ये जूता में बताए जो है बचा लेगा और ये करेगा सारा, और सब कुछ जो बुरा है ना उन्हीं के साथ होता है। व्हील भी उनका टूटता है, रिम का भी उनका मकसद होता है, सार्जेंट से जो है चालान भी उनका होता है। अब ऐसा जैसे उन्होंने सोच लिया इस तरीके से। अच्छा, दूसरी सर सोच का आप समझ लें कि सबकॉन्शियस माइंड जो है आपका चलता ही इसी पे जी। जब बच्चे की 7 साल उसकी उम्र होती है, कॉन्शियसली उसको ज़ाहिर है कॉन्शियस या बलोगत या जिसको हम कहते हैं कि शऊर वाला तो नहीं होता, लेकिन वो जो 7 साल की उम्र में जो उसके पेरेंट्स ने, जो उसके टीचर्स ने, जो उसके अतराफ़ के लोगों ने उसको फीडअप किया हुआ होता है, वो उसी पे चलता है। उसके ज़हन में जो उतार दिया जी, हाँ। कि भाई ये नहीं करना, ये करना होता है, ये करना होता है, ये कर, वो उसी चीज़ को लेकर खतरा ज़्यादा। एग्जैक्टली। अच्छा, अब माँ बाप का हमारे यहाँ ये है कि जैसे कहेंगे कि भाई ये सईद भाई हैं, सईद साहब आए हैं हमारे यहाँ मेहमान, बेटा चाय लेके आ जाओ, कप लेके आ जाओ। अब वो ये ज़रूर कहेंगे कि देखो कप टूटे ना, हाँ, शीशे का गिलास है आराम से। बच्चा कहेगा मैं साइकिल चला रहे हो, हाथ पैर ना टूट जाए, दरख्त पे चढ़ रहा है तो ये हो जाए वो हो जाए सारी। अब ये तमाम चीज़ें उसकी फीडअप उसकी जो है दिमाग में सारी इकट्ठी होती रहती हैं, और उसके बाद फिर वो लाइफ को जब वो गुजारता है तो वो उसके अंदर ये सब चीज़ें होती हैं। बिल्कुल है। ऑस्ट्रेलिया में मैं आपको बताऊं कि सर सोलोमन आइलैंड करके एक जगह है, वहाँ पर स्याह फार्म लोग रहते हैं। जिस तरीके से आपको पता है कि जो नेटिव अमेरिकन थे, चाहे वो न्यूजीलैंडर हों चाहे वो ऑस्ट्रेलियन हों, नेटिव लोग बेचारे सिमटते जा रहे हैं जिस तरीके से शहर फैलता जा रहा है। वो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ सर वहाँ पर ये है कि जब वो कोई दरख्त को काटना चाहते हैं और वो बड़े तनावर दरख्त होते हैं, वो जो एबोरिजिनीज जो वहाँ रहते हैं जिसके वो वो रहते हैं, तो वो सोलोमन आइलैंड में वहाँ जाके और उस दरख्त को जाके बुरा कहते हैं, उस पर लानत भेजते हैं। अच्छा, उसको बुराई के सेंस में कहते हैं। कुछ अरसे के बाद वो दरख्त खुद ब खुद जो है उसकी ग्रोथ रुक जाती है, हाँ, और वो बिल्कुल सूख जाता है और उसको आसानी से काट लेते हैं। हाँ। तो कहने का मकसद ये है कि सर थॉट का ये इस चीज़ का, क्योंकि सारी दुनिया जैसे कहते हैं ना कायनात वाइब्रेशन पे चल रही है। आप हम जिस तरीके से बात कर रहे हैं और ये सारा एक लहरें हैं, ये सारा कुछ चल रहा है। हाँ। इसी तरीके से जो अल्फाज हम अदा करते हैं उसकी हर एक की पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी होती है, और वो फ्रीक्वेंसी जाके वहाँ पर हिट करती है। अच्छा, सबकॉन्शियस माइंड पे हमने 2-3 प्रोग्रामों में पहली बात की कि उसको सारी चीज़ें पता नहीं होती। अब आपने कोई नेगेटिव बात या कोई इस तरीके का कोई मैसेज दिया या दूसरे ने लिया, तो वो इसी उसको सिर्फ भनक मिलनी चाहिए कि यार ये जो है मैं ये कर नहीं सकता, मैं फेलियर हूँ, मैं गरीब हूँ, मैं गरीब माँ बाप के मेरे वो है, मैं जो है डफर हूँ, मैं ये हूँ। तो वो उसको तमाम चीज़ें वो प्रोग्राम बना के देगा कि डफर की तरह,
اور وہی آپ کی جیسے انٹرو میں آپ نے کہا کہ اگر وہ ٹھان لے کہ نہیں یہ میں نے کرنا ہے تو میں یہ کروں گا اور کس طریقے سے. اب وہ کیسے والا جو ایلیمنٹ ہوتا ہے اگر وہ خود سوچیں گے نیوٹن کے ذہن میں آتا ہے یا جو ہمارے جو رائٹ برادران ہیں ان کے اس میں آتا ہے کہ یار کیسے لوگ مذاق اڑاتے تھے اسی بات یار میں لوہے کو اڑانا چاہتا ہوں یعنی مشین ایسی وہ جب پلین کا کہتے تھے یہ پاگل ہے کس طریقے. اسی طریقے سے نیوٹن نے یا اور دوسرے لوگوں نے انہوں نے کیسے والی چیز کو نہیں سوچی. انہوں نے بولا کہ نہیں یہ جو ہے کہ کیسے ہوگا نہیں ہوگا نہیں یہ کرنا ہے. اب جب کرنا ہے یا آپ نے ایک میسج اپنے سب کانشیس مائنڈ کو ایک پاورفل کر لیا اب وہ یہ چیزیں جو ہے نا بنانا شروع کر دے گا. تو سوچ کا سر انسانی اچھا وہ راستے کھلتے جاتے ہیں ایگزیکٹلی وہ بالکل آپ کی جو ہے جس طرح کیا کہنا چاہیے کہ ایز اے آرڈرلی وہ اس چیز کو لیتا ہے کہ بھائی مجھے مالک نے یہ کام دیا اور میں اس کی ویز بتاؤں گا. اگر آپ اس کو کہیں گے کہ یہ کام نہیں ہوگا یار میں وہاں جانا چاہتا ہوں یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے تو آپ کے ساتھ وہ تمام چیزیں ہوں گی اس کی ساری نیگیٹیوٹیز اس کے سارے پست پہلو نکل کر آ جائیں گے نیگیٹو سارے. اور یہی چیز کی جو بنیاد ہے نا سر وہ سب کانشیس مائنڈ کی وہ آپ کا جو لا آف اٹریکشن ہے جس طرح آپ نے گمان والی بات جی ہاں نبی پاک کی جس طرح حدیث ہے کہ مومن کو اچھا گمان رکھنا چاہیے وہ اچھے گمان پہ پوری لا آف اٹریکشن بیس کرتی ہے اس چیز. رونڈا بائرن ایک مشہور آسٹریلین تھی ناؤ شی از این امیریکن. اس کی کتاب نے پوری دنیا میں تہلکہ مچایا ہوا. سیکریٹ اس نے بک لکھی میجک لکھی ہیرو لکھی. اس کی بیس کیا تھی اس کی بیس یہی تھی سب کانشیس مائنڈ کا کہ یہ مائنڈ آپ کی پاور ہے. اب لا آف اٹریکشن کیا ہے؟ لا آف اٹریکشن یہ کہ آپ اچھا سوچیں گے تو اچھا آپ کے ساتھ ہوگا اس کے ساتھ اسی طرح کی چیزیں نکل کر اس کے ذہن میں چلنا شروع ہو جائیں گے. جتنے کامیاب لوگ آپ کے کمانڈز ویسی آئیں گی اس کے ذہن میں جو اس کے نیورونز ہیں ویسی اسی طرح متحرک ہوں گے بالکل متحرک ہوں گے اور وہ چیزیں اٹریکٹ کریں گی آپ اس کی جو اٹریکشن ہے وہ خود بخود وہ حالات اس طریقے سے ہوں گے آپ کے کہ آپ جو اس طرف چلے جائیں گے. تو اسی طریقے سے جو ویژولائزیشن یا کریٹو ویژولائزیشن کی جن کو میں لوگوں کو پریکٹس کراتا ہوں اس کا یہی ہوتا ہے جی کہ ون گو اپ میں پہلے فوکس آپ نے اپنا کیا جی اور کرنے کے بعد اپنا ایک جو امیجن ہے کہ بھئی میں ابھی کل کا میں آپ کو واقعہ بتاؤں کل عبداللہ ہارون روڈ جو عبداللہ ہارون صاحب کا ایک یتیم خانہ ہے بچوں کو میرے خیال ہے 50 کے قریب جو بچے تھے. یتیم تو میں نہیں کہنا چاہتا وہ ہمارے ہی اپنے بچے. اب وہ جو سب سے بڑا بچہ 13 سال اور پھر ریسٹ آپ لگا دیں. میں نے 2 منٹ وہاں بات کرنی تھی. میں نے کہا یار میں ان سے کہ میں کیا میں بات کروں. میں نے ان کو یہی بات کی اچھا بیٹا آپ کیا بننا چاہتے ہو. اس نے کہا یہ میں نے کہا بالکل بیٹا آپ بن سکتے ہو. آپ روزانہ رات سونے سے پہلے یہ چیز اپنے 2 بچے تھے اتفاق سے انہوں نے کہا کہ ہم آرمی میں جانا چاہتے ہیں. میں نے کہا آرمی میں جانا چاہتے ہو بالکل یونیفارم اور یہ ساری چیزیں وہ کرو سب کچھ ہو سکتا ہے. پھر وہی میں نے اس کو جہاز والی بھی مثال دی کہ دیکھو لوگ مذاق اڑاتے تھے ان کا کہ یہ پاگل لوگ ہیں اور جبکہ وہ کوئی ایئر کرافٹ انجینئر ہے کوئی اس طرح کے نہیں تھے. وہ تو سائیکل مینوفیکچرنگ جو ہے ریپیئرنگ کا دونوں بھائی کام کرتے دونوں سائیکل ایک بھائی 6 مہینے وہاں رہتا تھا دوسرا کباڑ ڈھونڈنے وہ چلا جاتا تھا کباڑی سے چیزیں لینے نیو یارک میں. درست. لیکن سوچ یہ تھی اور جو پاگل وہ کہتے تھے کہ یار یہ کیسا آدمی ہے یہ لوہے کو اڑائے گا. تو بات یہ کہ سب چیز پاسبل. اب آپ دیکھیں کہ شاہ رخ خان کا اس کا پورا جو ہے لا آف اٹریکشن سے ریلیٹڈ ہوا ہے. اس نے کہا تھا کہ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں نے یہ بننا ہے میں نے اس طریقے سے کرنا ہے اور یہ کرنا ہے. میں بامبے آیا تو میں نے یہ کیا ہوا تھا. تو سوچ سر سب سے پہلی بنیادی چیز ہے چاہے ترقی کے لیے چاہے تعمیر کے لیے چاہے آپ کی ڈسٹرکشن کے لیے. بہترین. اس کو اگر کوالٹی وائز جس طریقے سے ہم آگے جا کے بتائیں گے کہ اس کو کس طرح سے وہ کرتے ہیں کیسے اگر ایسے اس میں اگر انسان اس پہ کوالٹی پہ کام نہیں کرے گا تو وہ پھنس جائے گا. اور اسی لیے 12 میں جو لوگوں کو کہتا ہوں کہ جو آپ کی ایسی سنگت ایسے لوگوں میں ہے کہ جو آپ کو ڈسہارٹ کرتے ہیں آپ کی سیلف امیج کو تباہ کرتے ہیں آپ کی سیلف ورتھ کو کرتے ہیں. آپ نے مجھ سے یہ کام کیا کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں. میں نے سنتے ہی کہا کہ آپ تو کر ہی نہیں سکتے یار میں نے کیا تھا مجھے لاس ہو گیا. اب اس طرح کے جو ٹاکسک پیپل ہیں اس کو میں ہمیشہ سے یہ بات ایک میرا جملہ ہے کہ ان سے ہمیشہ بھائی اپنے آپ کو دور رکھو. ایسے جملے ایسی فلم ایسی کتاب ایسی سنگت ایسا ماحول کہ جو آپ کو اپلفٹ کر سکے جو آپ کو انہینس کر سکے. تو اس طریقے سے جو لوگ ہیں نا تو وہ آپ کی پھر اس طریقے سے نیروپیتھی یا جو آپ کے مائنڈ کے جو پیٹرن ہیں وہ چینج ہوں گا. کیونکہ پیٹرن اگر ایک دفعہ جیسے بن جاتے ہیں تو اس کے لیے بڑا ہی جیسے کہنا چاہیے مشکل کام ہے کہ اس پیٹرن سے نکالنا. کیونکہ بالکل آپ کی وہ سیکنڈ نیچر میں نے بتایا نا کہ یہ سمپل طریقہ ہے. اس کا سوچ آپ کی بیج ہے بیج کے بعد آپ کی عادت ہے پھر آپ کے بعد کیریکٹر ہے پھر آپ کا سیلف بلیف بن گیا تو پھر آپ کی پوری پرسنالٹی پڑ گئی. پہلے دماغ میں بیج بویا جاتا ہے بیج سے سوچ کا بیج. اب بیج ہی سے گڑبڑ اگر ہے تو وہ سارا ٹریک جو ہے نا آپ کا رانگ ٹرین میں آپ بیٹھ جائیں گے. بہترین بات. اچھا مجھے